قسمت میں میری چین سے جینا لکھ دے تاج تارے ہاں.
ایک غلام، بس ایک نظر ہو ایک نظر کا سوال ہے یا مصطفیٰ، یا مصطفیٰ، یا مصطفیٰ، یا مجتبیٰ، ارحم لنا، ارحم لنا، قصد ہما بیچارنا، ناما تویی، ناما تویی، من آسیم، من آجزم، من بے قسم، حال مرا، یا شافعی، روز جدم، پرسا تویی، پرسا تویی، اے مشت میں زمبر فشا، اے کے نصیب صبح دم، اے چارگر، بیسا نفس، اے مونی سے بیمار غم، اے قاصد فرخندہ پہ تجھ کو اسی گل کی قسم، ابن بیاری حسبا یا من الہ ارد الحرم، بلغ سلامی روضتن فیہ النبی المحترم، سمر جائیں گے ہم یہ بے قسم، ہم یہ بے قسم، کیا کہے گا جہاں آپ کے در سے خالی نظر جائیں گے، ہم یہ بے قسم، کیا کہے گا جہاں آپ کے در سے خالی نظر جائیں گے، آپ کے در پہ فریاد لائے ہیں، ہو نگاہ کرم، ہو نگاہ کرم، ورنہ چوکھٹ پہ ہم آپ کا نام لے نظر، یاد رکھو اگر اٹھ گئی ایک نظر،
हमारी खबर हम मुसीबत के मारे